الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد شروع اللہ کے نام کے ساتھ جو رحمان اور رحیم ہے مجھے یہ فکر نہیں کہ کون میرا دشمن ہے مجھے یہ فکر نہیں کون میرا دشمن ہے ہمیشہ ظلم کا پنجہ مروڑتا ہوں میں ہمیشہ ظلم کا پنجہ مروڑتا ہوں میں بے معجزات دنیا میں ابھرتی نہیں قومیں بے معجزات دنیا میں ابھرتی نہیں قومیں جو ضرب کلیمی نہیں رکھتا وہ ہنر نہیں رکھتا اللہ ہم سب کو ہمارے جمع ہونے کو یہاں قبول فرمائے اور ہماری حکومت نے جو یہ طاقت لی ہے اللہ اس کو اتنا طاقتور بنا دے کہ اے اللہ دشمن کے چھکے چھڑا دے ہمارے جوانوں کے اندر شکتی اور طاقت پیدا فرما دے ہمارے سمندر میں چلنے والے جوان ہوا میں چلنے والے جوان اور خشکی میں چلنے والے جوان اللہ ان کو اتنی طاقت دے دے کہ ان کی نام سے دشمن کے چھکے چھوڑ جائیں اور ہمارے رافیل حکومت نے جو لیا ہے اس کو ایسا بہانہ بنا دے کہ دنیا کی ساری طاقتیں مان لیں کہ بھارت کیا چیز ہے بھارت کتنی بڑی طاقت ہے بھارت کے اندر کیا چیز ہے اللہ اس رافیل کو ہمارے لئے مبارک فرما دے ہمارے رکشہ منتری کو طاقت ہمارے پردھان منتری جی کو طاقت ایسی عنایت فرما ایسا حوصلہ عطا فرما کہ پوری دنیا ان کی طاقت کو مانے پوری دنیا ان کی صلاحیت کو مانے میری دعا ہے بار بار دعا ہے اللہ ہماری طاقت کو دن دوگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے اور ہمارے جوانوں کے اندر ویر عبدالحمید جیسا حوصلہ اور ان کے ساتھیوں جیسے والا حوصلہ عطا فرمائے وآخر دعوان الحمدللہ رب العالمین